بلوچستان کے ساتھ جو ہے وہ ڈسکریمنیشن ہوتی ہے. ایجوکیشن کے بارے میں دیکھا جائے یا اپرچونیٹیز کے لیے, جاب اپرچونیٹیز کے لیے دیکھا جائے یا اس کے علاوہ جتنی ڈفرینٹ فیلڈز ہیں ان کے بارے میں دیکھا جائے تو بالکل ڈسکریمنیشن جو ہے وہ ہوتی ہے, لیکن اس کے لیے کوئی اسٹینڈ نہیں لیتا. اس وجہ سے یہ چیزیں جو ہے وہ کنٹینیو ہوتی چلی جا رہی ہیں. پرابلمس سب سے پہلے تو مینٹیلٹی لوگوں کی اور ٹوورڈس فیمیل, کیونکہ ان یہاں پہ جو مرد حضرات ہوتے ہیں انہوں نے جو ہے وہ اتنا کھلا ماحول ان ایزی ورڈس نہیں دیکھا ہوتا. تو جب وہ دیکھتے ہیں کسی اس طرح کی فیمیل کو جو کہ کام کر رہی ہوتی ہے یا وہ کسی آرگنائزیشن کے ساتھ ہوتی ہے یا وہ گھر سے باہر کسی بھی پرپز کے لیے جا رہی ہوتی ہے, تو لوگوں کے ڈفرینٹ پرسپیکٹیوز ان کی طرف آنے شروع ہو جاتے ہیں. یہ ایسی لڑکی ہے, یہ کر رہی ہے, یہ وہ کر رہی ہے. جو ایک چیلنج مجھے بلوچستانی یوتھ کے لیے لگتا ہے وہ یہی ہے کہ ان کے پاس اپرچونیٹیز کم ہیں. جو تھوڑا بہت سیکھ جاتے ہیں تو وہ یہاں سے نکلنے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہاں پہ ہم جو ہیں وہ ضائع ہو رہے ہیں. بلوچستان کا فیوچر برائٹ ہے انشاءاللہ, کیونکہ اب جو ہیں وہ چیزیں امپروو ہو رہی ہیں, نئے آئیڈیاز جنریٹ ہو رہے ہیں, سی پیک از دیئر, لوگ جو ہیں وہ ان سے فائدہ اٹھا رہے ہیں اور نئے بزنسز آگے آ رہے ہیں, کنسٹرکشنز ہو رہی ہیں, ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے, نئے انسٹیٹیوٹس بن رہے ہیں, نئے جو کورسز ہیں ان کو انٹروڈیوس کروا رہے ہیں, نئے ایجوکیشن سسٹم کو جو ہے وہ اپلائی کرنے کے لیے جدوجہد ہو رہی ہے. تو آئی گیس چیزیں جو ہے وہ گریجولی امپروو ہو رہی ہیں, تو اٹس گڈ.